انقلاب زندہ باد زندہ باد زندہ باد انقلاب زندہ باد زندہ باد زندہ باد کنتی دیوی زندہ باد زندہ باد زندہ باد انگور چھاپ زندہ باد زندہ باد زندہ باد کونا چھاپ پر مہر لگائی کہ کرک رانی سمیتی بنائی تدبیر بدل سکتی ہے تقدیر بدل سکتی ہے آپ کا ساتھ یدی ملا تو اپنے پنچایت کی تصویر بدل سکتی ہے جی ہاں ماتھی اتر پنچایت کے تمام جاگرک مدداتا بہنوں اور بھائیوں چھاتر نوجوان دوستوں فیصلے کی گھڑی آ گئی ہے آپ کو سوچ سمجھ کر اپنے پنچایت سے چننا ہے ایک ایسے امیدوار کو جو آپ کو پنچایت میں سیوا کر سکے آپ کے پنچایت کی مان مریادا کی رکشا کر سکے اور وہ ہیں سجن ایماندار کرمٹھ شکشت امیدوار جو تیار کھڑے ہیں آپ کے پنچایت کی سیوا کرنے کے لیے سمسیاؤں کے لیے آپ کو ایک جٹ ہونا پڑے گا سارے بھید بھاؤ کو بھلا کر انگور چھاپ پر مہر لگانا ہوگا اپنے انوبھوی امیدوار کنتی دیوی کو انگور چھاپ پر مہر لگانا ہوگا اور اپنے چھیتر کا پنچایت سمیتی بنانا ہوگا نشے سے نہ نوٹ سے